بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا لعنة الله على الكاذبين. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے لعنت اور اس کی چند ہولناکیوں کا تذکرہ کیا تھا. آج ہماری گفتگو کا محور ہے وہ لوگ جو اللہ کی لعنت کے مستحق بنتے ہیں، اور وہ اعمال جن کو اختیار کرنے سے انسان اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے دھتکارا جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، وہ لوگ جو دین سے مرتد ہو جاتے ہیں ان پہ اللہ مالک الملک کی لعنت ہے. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. كيف يهدي الله قوما، اللہ مالک الملک ایسی قوم کو ہدایت کیسے دیں گے جنہوں نے ایمان کے بعد کفر کو اختیار کر لیا. وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ، اور اس بات کی گواہی بھی دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حق ہیں. وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ، اور ان کے پاس روشن دلائل بھی آگئے. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اللہ مالک الملک ظالموں کی قوم کو ہدایت نہیں دیں گے. اُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ، ان کا بدلہ یہ ہے. ان علیہم لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، ان پہ اللہ کی بھی لعنت ہے، فرشتوں کی بھی لعنت ہے، اور پوری کائنات کی لعنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی وضاحت کی جس طرح ایمان کے بعد کفر کو اختیار کرنے والا ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے دور ہے، اسی طرح یہودی بھی اللہ کی لعنت کے مستحق ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ اليہود، یہودیوں پہ اللہ کی لعنت ہو. ان اللہ حرم علیہم الشحوم، اللہ تعالیٰ نے ان پہ چربی کو حرام قرار دے دیا. فباعوها واکلوا ثمنها، انہوں نے اس کو بیچ کر اس کی قیمت کو استعمال کیا، اس کی قیمت کو کھایا. وان اللہ اذا حرم علی قوم اکل شیء حرم علیہم سمنا، اللہ مالک الملک جب کسی قوم پہ کسی چیز کو حرام قرار دے دیتے ہیں تو اس کی قیمت کو بھی حرام قرار دیتے ہیں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کی روشنی میں یہودی جو خائن ہیں اور حیلے بہانوں سے اللہ کی نافرمانی سے بچتے ہوئے بھی اللہ کی نافرمانی میں رہتے ہیں، اور حیلے بہانے تو کرتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانی سے بچتے نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن اس بات کی وضاحت کرتا ہے، جو کسی مسلمان جان کو ناحق قتل کرتا ہے وہ بھی اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ مالک الملک فرماتے ہیں وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا، جو کسی مسلمان جان کو ناحق قتل کرتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دردناک عذاب تیار کیا ہے، اور اللہ کا غضب ہوگا، اور وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے اور اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ اللہ کے نام پہ کسی سے کوئی چیز طلب کی جائے اور پھر بھی وہ انکار کر دیتا ہے تو یہ بھی اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملعون من سأل بوجہ اللہ وملعون وملعون من سئل بوجہ اللہ ثم منع سائلہ۔ ملعون ہے وہ شخص جسے اللہ کے نام کے ساتھ طلب کیا جائے اور پھر بھی وہ اس سوالی کو واپس بھیج دے، پھر بھی وہ اس سوالی کا انکار کر دے، پھر بھی وہ سوال کرنے والے کو دینے سے انکار کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائی کہ اپنے والدین پہ لعنت بھیجنے والا بھی ملعون ہے۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، کائنات کے سرتاج نے فرمایا لعن اللہ من لعن والدیہ، ملعون ہے وہ شخص جس نے اپنے والدین پہ لعنت بھیجی، ولعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اور وہ شخص بھی ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا ہے جو اللہ کے علاوہ کسی اور نام پہ قربانی کرتا ہے، ذبح کرتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ ذبح کرتا ہے۔ ولعن اللہ من آوى محدثا، اور لعنت اس شخص پہ اللہ تعالی کی جو کسی فسادی کو جگہ دیتا ہے۔ ولعن اللہ من غیر منار الارض، اور وہ شخص بھی اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا ہے جو زمین کے نشانات کو مٹاتا ہے اور زمین کو اپنے قبضے میں کرنے کی چاہت رکھتا ہے۔ اللہ مالک الملک ہم سب کو ایسے امور سے محفوظ فرمائے جس سے انسان اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے من ادعا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ادعا الى غیر ابیہ او انتما الى غیر موالیہ، جو اپنی نسبت اپنے باپ کی طرف نہیں کسی اور کی طرف کرتا ہے، یا اپنے خاندان کا نسب و نامہ کسی اور طرف کرتا ہے، فعلیہ لعنت اللہ التابعہ الى یوم القیامہ، اس پہ اللہ کی لعنت ہے جو قیامت تک اس پہ پڑتی رہے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سرتاج رسول ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس ہستی کو ساتھی بھی ایسے نصیب کیے جو پوری کائنات سے اعلیٰ ہے،
مالک الملک نے ان کے لیے جن کلمات کا انتخاب کیا ہے وہ کلمات قرآن کی روشنی میں سنیے. رضی اللہ عنہم ورضو عن, اللہ ان پہ راضی ہو چکے ہیں, اللہ ان سے راضی ہو چکے ہیں اور وہ اللہ سے راضی ہیں. اس لیے فرمایا ایسی ہستیاں جو اس وقت پوری کائنات کے لیے روشنی کے مینار ہیں, ایسی ہستیوں پہ زبان کھولنا اور ان کو برا بلا کہنا اور ان کو گالی دینے والا ملعون ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین, جو میرے صحابہ کو برا بلا کہتا ہے, جو میرے ساتھیوں کو گالی دیتا ہے, اس پہ اللہ کی بھی لعنت ہے, فرشتوں کی بھی لعنت ہے اور پوری کائنات کی لعنت ہے. قرآن مجید اس بات کی وضاحت کرتا ہے, حق کو چھپانے والا بھی ملعون ہے. مالک الملک فرماتے ہیں, ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون, وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس بات کو جو ہم نے نازل کیا ہے بینات کی صورت میں اور ہدایت کی صورت میں, من بعد ما بیناه للناس فی الکتاب, حالانکہ ہم نے لوگوں کے لیے کتاب میں اس کی وضاحت کر دی ہے, یہی وہ لوگ ہیں. یلعنہم اللہ, ان پہ اللہ کی لعنت ہے. ویلعنہم اللاعنون, اور لعنت کرنے والے بھی ان پہ لعنت کرتے ہیں. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اللہ مالک الملک ان لوگوں کو بھی اپنی رحمت سے دھتکار دیتا ہے جو لوگ حق کو پہچاننے کے بعد, حق کو جاننے کے بعد حق چھپا لیتے ہیں اور دنیا کے سامنے حق کی وضاحت نہیں کرتے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ جو لوگ پاک دامن خواتین پر, بھولی بھالی خواتین پر تہمت لگاتے ہیں وہ بھی اللہ کی لعنت کے مستحق ہیں. مالک الملک فرماتے ہیں, ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. وہ لوگ جو پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگاتے ہیں, جو بھولی بھالی ہیں, جو مومنہ عورتیں ہیں, ایسے لوگوں پہ دنیا اور آخرت میں لعنت ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اجتنبوا السبع الموبقات, لوگو سات ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچ جاؤ.
قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما هن، وہ سات چیزیں جو ہلاک کر دینے والی ہیں وہ کون سی ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، والسحر، جادو کرنا، وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، اور کسی جان کو ناحق قتل کرنا الا کہ قصاص میں قتل کیا جائے تو یہ تو جائز ہے، واکل الربا، اور سود کھانا، واکل مال اليتيم، اور یتیم کا مال کھانا، والتولی یوم الزحف، جنگ کے دن پیٹ دے کے بھاگ جانا، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات، ایسی پاک دامن بھولی بالی مومنہ عورتوں پہ تہمت لگانا۔ تو قرآن مجید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں یہ بات سمجھ میں آئی کہ پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگانا یہ انسان کو لعنت کا مستحق بنا دیتا ہے، اور یہ مہلک گناہ ہے، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی بھی وضاحت فرمائی ہے کہ وہ عورت جو اپنے خامد کو ناراض کر دیتی ہے اور اسی حالت میں رات گزارتی ہے، ایسی عورت پہ بھی اللہ کی لعنت ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا باتت المرأة مهاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تصبح، جو عورت اپنے خامد سے ناراض ہو جاتی ہے، اس کو ناراض کر کے رات گزارتی ہے، اس وقت تک اللہ کے فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے ہیں جب تک صبح نہیں ہو جاتی۔ وفی روایت اخرى حتى ترجع، جب تک وہ خامد کی طرف پلٹ کے نہیں آتی، اس کو راضی نہیں کر لیتی، اس وقت تک فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الا اخبرکم بخیر نسائکم فی الجنہ، میں تمہیں بہترین جنتی عورتوں کی خبر نہ دوں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرمانے لگے، کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں خبر دیجئے کون سی بہترین جنتی عورتیں ہیں؟ فرمایا، کل ولود ودود اذا غضب زوجها قالت هذه يدي في يدك لا اکتحل بغمض حتى ترضى، ایسی عورت جس کی اولاد ہو، ایسی عورت جو اپنے خامد سے سچی محبت کرنے والی ہو، اگر اس کا خامد ناراض ہو جائے تو وہ اپنے ہاتھ کو بڑھاتی ہے اور کہتی ہے، جب تک آپ مجھے معاف نہیں کریں گے، جب تک آپ راضی نہیں ہوں گے، میں اس وقت تک آرام نہیں کروں گی۔ اللہ مالک الملک ان باتوں کو سمجھ کر امت اسلامیہ کی عورتوں کو ان باتوں کو اپنی زندگی کے رویوں اور زاویوں میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو ایک اور بھی پیغام دیا ہے کہ وہ عورت جو کسی مصیبت کے وقت، کسی غم کے وقت، پریشانی کے وقت بیان کرتی ہے، نوحہ کرتی ہے، ایسی عورت بھی ملعون ہے۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لعن اللہ الخامشة وجہها والشاقة جیبها والداعية بالویل والثبور، ایسی عورت پہ لعنت ہے جو غم کی حالت میں، الخامشة وجہها،
وہ عورت جو اپنے چہرے کو نوچتی ہے، وَشَّاقَّتَ جَيْبَهَا اپنے گریبان کو چاک کرتی ہے، وَالدَّاعِيَةَ بِالْوَيْلِ وَالسُّبُورِ اور نوحہ کرتی ہے اور بری آوازیں نکالتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، لَيْسَ مِنَّا مَنْ لَطَمَ الْخُدُودِ وَشَقَّ الْجُيُوبِ وَدَعَا بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ، جو شخص کسی مصیبت کے وقت اپنے چہرے پہ اپنے ہی ہاتھ کو مارتا ہے، اپنے آپ کو ہی تمانچے رسید کرتا ہے اور اپنے گریبان کو چاک کرتا ہے، اور وَدَعَا بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ اور جاہلیت کے بول بولتا ہے، لَيْسَ مِنَّا لَيْسَ عَلَى سِيرَتِنَا لَيْسَ عَلَى مِلَّتِنَا، وہ ہماری ملت پر نہیں، وہ ہمارے راستے پر نہیں۔ اللہ مالک الملک ہمیں دین کی صحیح فہم عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن بڑا ہی غیرت مند ہوتا ہے، وہ اپنی غیرت کی حفاظت کرتا ہے۔ فرمایا، لعن اللہ المحلل والمحلل له، لعنت اس شخص پہ جو حلالہ کرنے والا ہے اور لعنت اس شخص پہ جس کے لیے حلالہ کروایا جاتا ہے۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الا اخبرکم بالتیس المستعار، کیا میں تمہیں مانگے ہوئے سانڈ کے بارے میں نہ بتلاؤں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے کہا، کیوں نہیں؟ فرمایا، هو المحلل والمحلل له، وہ حلالہ کرنے والا ہے اور جس کے لیے حلالہ کیا جا رہا ہے۔ اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک مسلمان کی عزت کی حفاظت فرمائے، ہر ایک مسلمان کی غیرت کی حفاظت فرمائے، اور مالک الملک ہمیں ایسے قول و عمل کی توفیق عطا فرمائے جس کو ہم اختیار کریں، ہمیں ایسے قول و عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے تقرب الہی نصیب ہو، ہم اللہ کی رحمت کے مستحق بن جائیں اور لعنت سے بچ جائیں۔ ناظرین کرام، آئندہ درس تک اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔